अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नईम कुरैशी। सारी गैर कानूनी इमारतें गिरेंगी, ये कहा सिंध हाई कोर्ट की एक बेंच ने कराची में गैर कानूनी तौर पर तामीर की गई इमारतों के हवाले से एक इमारत मक्का टावर की समाअत के मौके पर। ये मक्का टावर कराची में पीडी स्ट्रीट पर एक 500 गज पर बनाई गई 4 मंजिला इमारत है। ये एम.ए. जिना रोड पर तिब्बत सेंटर से करीब है। इस समाअत के दौरान में जजेस हजरात और डीजी एसबीसीए के दरमियान जो कुछ भी मुकालमा हुआ, जो भी ऑब्जर्वेशन दी, जो कुछ भी जजेस ने फरमाया, उस समाअत से कराची के उन दोस्तों को बहुत तसल्ली हो जाएगी जिन्होंने नस्ला टावर के हवाले से कुछ सवालात उठाए थे। तो पहले मैं आपको उस हेयरिंग का अहवाल सुना दूं, उसके बाद फिर मैं कुछ अपनी मारूज़ात पेश करूंगा। नस्ला टावर तिजोरी हाइट्स के बाद अब पोर्शंस की बारी। सिंध हाई कोर्ट ने 4 मंजिला पोर्शन मक्का टेरिस के ख़िलाफ़ 1 माह में कार्रवाई करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया। अदालत आलिया ने डीजी एसबीसी को हुक्म दिया कि जो गैर कानूनी हैं सब तोड़ें और 1 माह में रिपोर्ट दें। अफसरान जिंदा हैं या मुर्दा, हाजिर सर्विस या रिटायर्ड, सबके नाम बताएं। जस्टिस ज़फ़र अहमद राजपूत ने डीजी एसबीए से मुकालमे में कहा कि ये बिल्डिंग्स कैसे बन रही हैं। जब ये बनती हैं तो आपके अफसरान सो रहे होते हैं। बेशक महकमा एसबीसीए पूरा खाली हो जाए, अब कार्रवाई होगी। जस्टिस ज़फ़र अहमद राजपूत और जस्टिस मोहम्मद फैसल कमाल पर मुश्तमिल बेंच के रूबरू पीडी स्ट्रीट पर वाक़ा मक्का टेरिस के ख़िलाफ़ कार्रवाई से मुताल्लिक़ दरख्वास्त की समाअत हुई। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ दिया कि 500 स्क्वायर यार्ड पर 4 मंजिला इमारत खड़ी कर दी गई। ओपन स्पेस को भी इमारत में शामिल कर लिया गया। अदालत ने 4 मंजिला पोर्शन मक्का टेरिस के ख़िलाफ़ कार्रवाई का हुक्म दे दिया। अदालत ने पीडी स्ट्रीट पर वाक़ा मक्का टेरिस के ख़िलाफ़ कार्रवाई 1 माह में मुकम्मल करने का हुक्म दिया। जस्टिस मोहम्मद फैसल कमाल ने रिमार्क्स दिए कि हर केस में ऐसा ही फैसला होगा। जस्टिस ज़फ़र अहमद राजपूत ने रिमार्क्स दिए कि जो भी बिल्डिंग गैर कानूनी होगी सब गिराना पड़ेंगी। अदालत आलिया ने रिमार्क्स दिए कि जिसने बिल्डिंग बनाने की इजाज़त दी, इन सब अफसरान के नाम भी पेश किए जाएं। अदालत ने रिमार्क्स में कहा कि अफसरान जिंदा हैं या मुर्दा, हाजिर सर्विस हैं या रिटायर्ड, सब के नाम बताएं। डीजी एसबीसीए को अदालत ने 1 हफ्ते में हर अफसर के ख़िलाफ़ कार्रवाई यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया। दौरान समाअत अदालत डीजी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी पर बरहम हो गई। जस्टिस ज़फ़र अहमद राजपूत ने बरहमी का इजहार करते हुए रिमार्क्स दिए कि डीजी साहब, आपके इदारे की कारकर्दगी सिफर है, फैसले देते हैं मगर कोई अमल नहीं होता। अदालत ने डीजी एसबीसीए को हुक्म दिया कि जो गैर कानूनी हैं सब तोड़ें, 1 माह में रिपोर्ट दें। अदालत ने ज़िम्मेदार अफसरान के ख़िलाफ़ इंक्वायरी रिपोर्ट 1 हफ्ते में तलब कर ली। नाज़रीन, ये तो मैंने आपको हेयरिंग का हाल सुना दिया। नस्ला टावर के हवाले से जब दोस्तों ने ये शिकायत की कि आप क्यों कहते हैं कि नस्ला टावर को गिरना चाहिए, हकीकत तो यह है कि जिन्होंने इजाज़त दी उनके ख़िलाफ़ होना चाहिए, बिल्डर के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए और आइंदा की रोकथाम का भी सिलसिला होना चाहिए। इस हेयरिंग में इन तमाम सवालात के जवाबात हमें मिल गए हैं। ये कराची के लोगों की एक बहुत बड़ी फतह है। देखिए, हमने पहले ये मुतालबा किया
کہ جن افسران نے ان عمارتوں کی تعمیر کی NOCs جاری کرتے ہیں ان کے خلاف کارروائی ہو۔ تو اس سماعت میں بڑی وضاحت کے ساتھ سندھ ہائی کورٹ نے یہاں تک کہا کہ زندہ یا مردہ ان افسران کے نام بتائے جائیں اور ان کے خلاف کارروائی کر کے 1 ہفتے میں رپورٹ دی جائے۔ اس سے بڑا فیصلہ کوئی بھی نہیں ہو سکتا۔ یہ کراچی کے عوام کی بہت بڑی فتح ہے۔ اور اس سے ہٹ کر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ہم نے دوستوں نے یہ کہا کہ جی جو افسران ہیں ان کی کارکردگی، تو آپ نے سن لیا کہ ججز کے ریمارکس میں SBAC کی کارکردگی کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ ان کی کارکردگی 0 ہے۔ جب یہ عمارتیں تعمیر ہو رہی ہوتی ہیں تو یہ سب سو رہے ہوتے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں عدالت نے ہمیں بتا دیا کہ یہ سو نہیں رہے ہوتے بلکہ یہ بخوبی جاگ رہے ہوتے ہیں اور اپنا حصہ وصول کر رہے ہوتے ہیں۔ دیکھیے یہ فیصلہ بڑا تاریخی ہے۔ کراچی کے لوگوں کے باپ داداؤں کی جن زمینوں پر قبضے کیے جا رہے تھے اب ان کی روک تھام ہوگی، اور اس فیصلے کا نتیجہ کیا ہوا یہ میں آپ پر انکشاف کر رہا ہوں۔ یہ مجھے اطلاع ملی ہے بہت خاص ذرائع سے کہ سندھ ہائی کورٹ کی اس تیز رفتار کارروائی کے نتیجے میں SBCA کے بہت سارے افسران کراچی سے نکل گئے اور اندرون سندھ روپوش ہو گئے ہیں۔ وہ تمام بڑے بڑے بلڈرز جنہوں نے کروڑوں روپے خرچ کر کے نقشے بنائے ہوئے ہیں مختلف عمارتوں کے، وہ ان نقشوں کو اب غائب کروانے کی کوششیں کر رہے ہیں تاکہ کوئی ثبوت ہاتھ نہ آئے اور وہ لوگ بھی سامنے نہ آئیں جنہوں نے ان نقشے بنوانے میں یا ان NOCs ایشو کرنے میں ان کی مدد کی ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ سندھ حکومت کے جو افسران ہیں اور سندھ حکومت کے جو کرتا دھرتا ہیں یعنی جو ذمہ دار وزراء ہیں، انہوں نے بھی افسران کو واٹس ایپ پہ یا دوسرے فون استعمال کرنے سے منع کر دیا ہے۔ افسران کو ان رپورٹرز سے جو بلدیہ کی رپورٹنگ کرتے ہیں ان سے گفتگو سے بات کرنے کی بھی منادی کرا دی ہے، اور اب افسران میں کھلبلی مچی ہوئی ہے، سندھ حکومت میں بھی کھلبلی مچی ہوئی ہے، اور یقیناً اب ایکشن لیا جائے گا۔ کراچی کے دوستوں سے میں تو یہی درخواست کروں گا کہ یہ وقت ہے کہ ہم اپنے علاقوں کی سطح پر کمیٹیاں تشکیل دیں، ایکشن کمیٹیاں بنائیں، جو غیر قانونی تعمیرات ہو رہی ہیں ان کی اطلاعات جو ہے متعلقہ محکموں کو بھی دیں اور عدلیہ کو بھی پہنچائیں۔ ایپلیکیشن دینے میں کچھ بھی خرچ نہیں ہوتا۔ اگر اس مرحلے پہ ہم یہ کام کرنے میں کامیاب ہو گئے تو یقین کیجئے کہ کل جو ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی ہے اس سے کراچی کے لوگوں کی فتح کا آغاز ہو گیا ہے، اور جو کچھ بھی ہمارے مطالبات تھے آپ سمجھ لیجئے کہ ہماری آواز انصاف کے ایوانوں تک پہنچ گئی ہے اور کراچی کے لوگوں کی اب سنوائی ہونے لگی ہے۔ صرف 3 فیصلوں سے، 3 بولڈ فیصلوں سے بلڈرز میں ہلچل مچ گئی ہے، افسران میں ہلچل مچ گئی ہے، حکومت کے ایوانوں میں ہلچل مچ گئی ہے۔ اس موقع پہ ضرورت ہے کہ کراچی کے لوگ اکٹھے ہو جائیں، اور میں آپ سے ایک درخواست اور بھی کرتا ہوں کہ آپ اچھے لوگوں پر مشتمل کمیٹیاں بنائیں۔ آپ ان میں ڈاکٹرز کو رکھیں، صحافیوں کو رکھیں، آپ ان میں انجینئرز کو رکھیں، پڑھے لکھے لوگوں کو رکھیں، لیکن سیاسی جماعتوں کے پیچھے مت لگیں۔ ان سب کے اپنے اپنے مفادات ہیں، اپنے اپنے معاملات ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ اس سارے معاملے میں کراچی کے لوگوں کی جائیدادوں پر قبضوں میں کون کون سی سیاسی جماعتیں ملوث ہیں یہ آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا۔ اس لیے علاقائی سطح پہ اپنی اپنی کمیٹیاں بنائیں اور کراچی کو صاف ستھرا
اس کی پرانی شکل بحال کرنے کی کوششوں میں اتحاد کا مظاہرہ کریں، اپنی کمیٹیاں تشکیل دیں اور عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، تو انشاءاللہ ہم کراچی کو بہتر کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔